إني رأيت أحد عشر كوكبا كوكبا والشمس والقمر قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك Thank you.
لیجئے میں محمد عارف صلی اللہ علیہ وسلم کو میں دعویٰ دے رہا ہوں ریکارڈنگ چالو بند تو کریے ہمیں اور ہم تمام حضرات کو مادر پاک سے نوازیں لیکن جب آپ کو اشعار اچھا لگے تو آپ سبحان اللہ الحمدللہ خطاب دیتے رہے اور اگر آپ بیٹھے ہیں تو آپ اللہ اس رسول پر درود سلام کا نغمہ اب جاری رکھیں تاکہ آپ کو سننے میں اور پڑھنے کا دونوں آپ کو ثواب ملے گا لیجیے مائک پر جناب محمد عارف صلی اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کے سامنے ایک نعت پاک پیش کرنے جا رہا ہوں اس سے پہلے درود پاک پڑھوں میں نظرے کروں جانو جگر کیسا لگے گا مشرد و ساتوانی کی یہ عظیم شان آج کی روح حربت ایک روزہ نور و نکل میں ڈوبی ہوئی یہ حسین رات جو آپ ملاحظہ فرما رہے تھے اور اپنی ماتھے کی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں آج کی عظیم شان بدنے منور میں ہمارے ملک کے مشاہد فرمائے کرام شعراء عصام جو ایک بات دیگرے جلوہ بار ہوں گے انشاءاللہ مزید آج کی نورانی بزم محبت عشق نبی کانفرنس میں ہمارے قرب و جوار کے علاقے کے بڑواں عمہ
शोरा हजरात तशरीफ ला चुके हैं, मुल्क के मायनास खुतबा शोरा थोड़ा सा भाई उठिए तो